آج حدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے پیغمبر سے محبت کرنا فرض ہے. آج حدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو اللہ کے پیغمبر سے محبت نہ ہو تو وہ کافر. ہمارا عقیدہ یہ ہے اگر کسی شخص کو اللہ کے پیغمبر سے اتنی محبت ہو کسی اپنی اولاد سے یا اپنی ماں باپ سے ہے پھر بھی وہ کافر. مومن کب ہوگا جب اللہ کے پیغمبر کی محبت پوری کائنات کی محبت پر ہارے گی پھر وہ مومن. اپنی اولاد سے بڑھ کر ماں باپ سے بڑھ کر حتیٰ کہ اپنی جان سے بڑھ کر اللہ کے پیغمبر سے پیار ہو اور محبت ایسی محبت ہوگی تو ایمان قائم ہے ورنہ ختم. یہ محبت فرض ہے, یہ دین کی ارکان میں سے شرعی فریضہ ہے, اس کے بغیر بندہ مومن نہیں ہو سکتا. اب دوسری بات یہ کہ جب یہ محبت فرض ہے اور شریعت نے اس کو پیش کیا تو پھر یہ عبادت ہے, پھر یہ محبت عبادت ہے, کیونکہ شریعت اس کا اجر بھی بیان کرتی ہے, اس کا ثواب بھی بیان کرتی ہے. ایک اجر تو یہ کہ جو اللہ کے پیغمبر سے سب سے بڑھ کر محبت کرے گا وہ مومن ہے. دوسرا صحیح بخاری کی ایک اور حدیث ہے فراس من کن نفی وجد بہن علامت ایمان, کہ بیچ میں جس شخص آ گئی اس نے ایمان کی مٹھاس کو پائی. اس کا اجر اس بات اس نے ایمان کی مٹھاس کو پائی. پہلی چیز کیا ہے ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہ, کہ اللہ اس کا رسول اس کے نزدیک دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبوب ہو جائے. یہ علامت ایمانی جس کا اجر ہے. ایک اور حدیث میں اس کا سوال مضبوط ہے, نبی اسلام کا فرمان ہے اللہ اللہ فی اصحاب لا تتخذوهم غرضا من بعد, کہ میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرو اور میرے بعد میرے صحابہ پر تنقید نہ کرنا, میرے صحابہ پر تنقید نہ کرنا, انہیں مشعون نہ کرنا,